أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اسٹوڈنٹس نماز پڑھا کریں. آج ٹاپک پڑھتے ہیں امیکس کیورے. یہ لیٹن ورڈ ہے, اس کا مطلب ہے عدالت کا دوست. ایک ایسا آدمی یا گروپ جو عدالت کی مدد کرے, جو جس کا براہ راست سے ایکشن سے کوئی تعلق نہ ہو لیکن پھر بھی وہ کورٹ کی مدد کرے کیونکہ اس کی دلچسپی ہو اس میٹر میں جو کورٹ میں چل رہا ہے. ایسے لوگ امیکس کیورے کہلاتے ہیں. ان کی بڑی اہمیت ہے, ٹھیک ہے نا. فائنینشیل انسٹیٹیوشن ریکوری آف فائنانس آرڈیننس 2001 میں ان کا ذکر بھی ہے.